परेशानी का हल मुफस्सल मजमून तारुफ परेशानी एंग्जाइटी एक आम इंसानी एहसास है जो ज़िंदगी के हर दौर में किसी भी शख्स को आ सकता है। ये वो फितरी रद्द-अमल है जो हमें खतरात और दबाव के खिलाफ खबरदार करता है और हमें चूक ना रखता है। मगर जब परेशानी मामूल से बढ़ जाए, रोज़मर्रा काम, ताल्लुकात, नींद और सेहत पर मनफी असर डाले, तब इसे संजीदगी से लेने की ज़रूरत है। ये मजमून परेशानी की वजूहात, अलामात और अमली साइकोलॉजिकल और रूहानी हल पेश करेगा ताकि कारी ज़िंदगी में सुकून और इस्तेहकाम हासिल कर सके। परेशानी की तारीफ और अक़साम। परेशानी एक ऐसा एहसास है जिसमें दिल तेज़ धड़कता है, ज़हन गैर यकीनी और खौफज़दा हो जाता है और जिस्मानी अलामात जैसे पसीना आना, सांस लेने में दुश्वारी, आउज़लात में खिंचाव महसूस होते हैं। आमतौर पर परेशानी चंद अहम अक़साम ये हैं। एक, आम परेशानी जनरलाइज्ड एंग्जाइटी डिसऑर्डर, मुस्तकिल और गैर मखसूस फ़िक्र जो रोज़मर्रा के मसाइल के बारे में होती है। 2, हयातियाती या फोबिया से जड़ी परेशानी, फोबियस, किसी खास चीज़ या हालत से शदीद खौफ। 3, हमल इज़्तिराब, पैनिक डिसऑर्डर, अचानक शदीद खौफ के हमले जिनमें सांस फूलना, दिल की धड़कन तेज़ और मौत का खौफ शामिल हो सकता है। 4, समाजी इज़्तिराब, सोशल एंग्जाइटी, दूसरों के सामने जाने, आबाद करने में शदीद खौफ। 5, परेशानी से जड़ी ज़हनी खराबी डिसऑर्डर, गैर इरादी ख्यालात और रोगी की तकरार जिनसे बेचैनी होती है। परेशान के असबाब, परेशानी बेशुमार अवामिल से पैदा हो सकती है। ममालिक ये अवामिल मिलकर काम करते हैं। जीनियाती रुझान, बाज़ ख़ानदानों में इज़्तिराब ज़्यादा देखा जाता है। माहौलात, मुहर्रिकात, गुर्बत, बेरोज़गारी, ताल्लुकाती झगड़े, आकाम का दबाव, ज़हनी तरवामा, बचपन में होने वाले सदमात या किसी हादसे के बाद का इज़्तिराब, नासाज़ तर्ज़ ज़िंदगी, नाक़िस नींद, गैर मुतवाज़िन ग़िज़ा, मुनशियात, कैफ़ीन का ज़्यादा इस्तेमाल से वो मसाइल, हार्मोनल तग़य्युरात, दायमी दर्द, कुछ अद्वियात के असरातमंद सोचों का तवील खुदी पर शक, मुस्तक़बिल के बारे में इफ़रात व तफ़रीत और मनफी ख़यालात की बार बार तकरार। परेशान की अलामात, परेशानी की शनाख्त के लिए इन अलामात पर गौर करें। मुस्तकिल फ़िक्र और परेशान ख़याली, तवज्जो मरकूज़ न हो पाना, याददाश्त कमज़ोर होना, दिल की धड़कन तेज़, पसीना आना, कपना, सांस लेने में दुश्वारी, आदम घुटने का एहसास, बेचैनी, चिड़चिड़ापन, बेक़रार रहना, नींद में कमी, बदनी नींद लेकिन ज़हनी आरूमी, हाज़मे के मसाइल, सरदर्द, आउज़लात में दर्द। अगर ये अलामात रोज़मर्रा ज़िंदगी में खलल डाल रही हों तो तिब्बी मशवरा ज़रूरी है। परेशानी का अमली हल, अमूमी हिकमत अमलिया ज़ैल अमली आसान और मुअस्सिर तरीक़े दिए जा रहे हैं जिन्हें रोज़ाना के मामूल में शामिल करके परेशानी में खातिर खा कमी लाई जा सकती है। 1, सांस की मशक़ें और ज़मीन पर वापस आना, ग्राउंडिंग, गहरी सांस, नाक से आहिस्तगी से गहरी सांस लें, 4 सेकंड तक रोकें और मुंह के ज़रिए आहिस्ता आहिस्ता छोड़ें। इसे 5 बार दोहराएं। 4 तरीका, सांस को 4 सेकंड में लें, 4 सेकंड रोकें, 4 सेकंड में छोड़ें। ये दिल की धड़कन को सासत करता है और जिस्म को पुरसुकून बनाता है। हिज़्मे की पहचान, 5, 4, 3, 2, 1, अपने आसपास 5 चीज़ें देखें, 4 चीज़ें छुएं, 3 आवाज़ें सुनें, 2 खुशबुओं को पहचानें और 1 चीज़ का जायका महसूस करें। ये तरीका ज़हन को मौजूदा लम्हे में लाता है। 2, जिस्मानी वर्जिश और हरकत, रोज़ाना कम अज़ कम 30 मिनट की हल्की या दरमियानी शिद्दत की वर्जिश जैसे तेज़ चहलकदमी, दौड़, साइकिलिंग, योगा परेशानी कम करती है। वर्जिश से एंडोर्फिन्स, खुशी वाले हार्मोन पैदा होते हैं और नींद बेहतर होती है। स्ट्रेचिंग और परविएटन वर्जिशें, प्रोग्रेसिव मसल रिलैक्सेशन भी मुफीद हैं। आहिस्तगी से हर पट्टे को मजबूत करें और फिर छोड़ दें। 3, नींद का मेयार बेहतर करें, नींद की पाबंदी, रोज़ाना एक ही वक्त पर सोना और इतना सोने से पहले इलेक्ट्रॉनिक आलात से दूर रहें। कैफीन शाम के बाद ना, सोने का माहौल पुरसुकून, अंधेरा और ठंडा रखें। नींद की बेहतरी ज़हनी तनाव कम करती है। 4, मुनज़्ज़म सोच, कॉग्निटिव रिस्ट्रक्चरिंग, सीखा हुआ तरीका, अपने ख़यालात को नोट करें। जब परेशानी महसूस हो तो लिख लें कि कौन सी सोच आई, ये सोच हकीकी है या मुबालगा आमेज़। सवाल करें, क्या मेरे पास इस बात के सबूत हैं? क्या ये सोच मंतकी है? क्या मैं इस सोच को एक दोस्त के साथ बांटूं तो मैं क्या कहूँगा? ये तरीका कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी, मनफी ख़यालात को चैलेंज करके उन्हें हकीकत पसंदाना सोचों में बदल देता है। 5, रोज़नामचा नवीसी, जर्नलिंग, रोज़ाना अपने जज्बात और ख़यालात लिखने से ज़हन साफ़ होता है। परेशानी के मुहर्रिकात पहचाने जा सकते हैं और उनके हल तलाश किए जा सकते हैं। शुक्रिया नोट लिखना, ग्रेटिट्यूड जर्नलिंग भी मुफीद है।
روزانہ 3 چیزیں لکھیں جن کے لیے آپ شکر گزار ہیں۔ یہ منفی سوچوں کو کم کرتا ہے۔ 6 طرز زندگی میں تبدیلیاں، متوازن غذا، تازہ سبزیاں، پھل، مکمل اناج، پروٹین اور مفید چربی، مچھلی، بادام کھائیں۔ زیادتی چینی اور پراسیسڈ کھانوں سے بچکاف۔ پانی، ڈی ہائیڈریشن بھی بے چینی بڑھا سکتی ہے۔ حد اعتدال میں کیفین، کافی یا چائے کا زیادہ استعمال بے چینی بڑھا دیتا ہے۔ شام کے بعد کیفین سے پرہیز کریں۔ الکحل اور منشیات سے پرہیز وقتی طور پر بہتر محسوس ہو سکتا ہے، مگر طویل مدت میں اضطراب بڑھ جاتا ہے۔ 7 سماجی تعاون اور بات چیت، اپنے جذبات کا اظہار دوستوں اور فیملی کے ساتھ کریں۔ لب کشائی تناؤ کم کرتی ہے۔ سپورٹ گروپس آن لائن کمیونٹیز جہاں لوگ اپنے تجربات شیئر کرتے ہیں بھی فائدہ مند ہو سکتے ہیں۔ کبھی کبھی صرف کسی کے قریب بیٹھ جانے، ہاتھ پکڑ لینے سے بھی سکون ملتا ہے۔ 8 ذہنی آرام اور ریلیکسیشن تکنیکس۔ مائنڈ فلنس، ذہنی حاضر دماغی۔ چند منٹ روزانہ اپنی سانس پر توجہ دیں، خیالات کو آنے دیں اور جانے دیں بغیر کسی فیصلے کے۔ مراقبہ، میڈیٹیشن، روزانہ 10 سے 15 منٹ کی مراقبتی مشق بے چینی میں کمی لاتی ہے۔ رشتک موسیقی یا قدرتی آوازیں جیسے پانی کی سرسراہٹ یا پرندوں کی آواز ذہن کو پرسکون کرتی ہے۔ 9 منظم روٹین اور ٹائم مینجمنٹ۔ کاموں کو چھوٹے حصوں میں تقسیم کریں اور ہر دن کے لیے حقیقت پسندانہ اہداف رکھیں۔ بڑے کام کا دباؤ کم کرنے کے لیے پامودورو جیسا طریقہ اپنائیں۔ 25 منٹ کام، 5 منٹ آرام۔ یہ توجہ برقرار رکھتا ہے اور پریشانی کم کرتا ہے۔ 10 مذہبی اور روحانی پہلو اگر آپ اس میں یقین رکھتے ہوں۔ نماز، دعا اور ذکر دل کو تسکین دیتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ پر بھروسہ اور تقدیر کی سمجھ فکر کو کم کرتی ہے۔ روحانی رہنماؤں اور مشاورت سے رہنمائی لینے سے اندرونی سکون مل سکتا ہے، لیکن یہ طبی علاج کا متبادل نہیں ہے۔ اکثر دونوں ایک ساتھ فائدہ مند ہوتے۔ سائیکو تھراپی اور طبی علاج اگر خود مدد کی تکنیکیں ناکافی ہوں تو درج ذیل طبی و ذہنی صحت کے ماہرین سے رجوع کریں۔ سائیکولوجسٹ، بات چیت کے ذریعے XRP ایکسپوجر اینڈ رسپانس پریونشن مائنڈ فلنس بیسڈ طریقہ سکھا سکتے۔ سائیکارنسٹ، سائیکائٹرسٹ، جب پریشانی بہت شدید ہو یا ادویات کی ضرورت ہو تو ماہرین امراض نفس ادویات تجویز کر سکتے ہیں، جیسے اینٹی اینگزائٹی ادویات یا اینٹی ڈپریسنٹس۔ کمیونٹی ہیلتھ سروسز، کچھ مقامات پر مفت سبسڈی سپورٹ میسر ہوتی ہے۔ کب ڈاکٹر کے پاس جانا ضروری ہے؟ اگر پریشانی نے روزمرہ کام کرنے کی صلاحیت متاثر کر دی ہے، اگر خودکشی کے خیالات یا خود کو نقصان پہنچانے کا ارادہ ہو، اگر نیند، کھانا تعلقات بہت متاثر ہوں، اگر جسمانی علامات شدید ہوں جن کا طبی سبب نہ مل رہا ہو۔ خصوصی حالات اور بچوں میں پریشانی، بچوں اور نوجوانوں میں پریشانی مختلف طریقے سے ظاہر ہو سکتی ہے، مثلاً اسکول جانے سے انکار، غیر معمولی گریہ، جسمانی شکایت۔ والدین کو نرم رویہ، روٹین اور پیشہ ورانہ مدد کی راہ ہموار کرنی چاہیے۔ بزرگ افراد میں بھی پریشانی عام ہے، خاص طور پر اکیلاپن طبی مسائل کی وجہ سیان کے لیے سماجی امداد اور طبی جانچ ضروری ہے۔ عام غلط فہمیاں، متس اور حقیقتیں، فیکٹس غلط۔ پریشانی کمزور لوگوں میں ہوتی ہے۔ حقیقت، پریشانی ایک نفسیاتی حالت ہے، کسی کی کمزوری نہیں۔ غلط، صرف بات کر لینے سے سب ٹھیک ہو جائے گا۔ حقیقت، بات مفید ہے مگر بعض اوقات مخصوص علاج درکار ہوتا ہے۔ غلط، ادویات خطرناک ہوتی ہیں۔ حقیقت، مناسب ڈوز اور طبی نگرانی میں ادویات لاکھوں لوگوں کے لیے مددگار ثابت ہوئی ہیں۔ روزمرہ عملی منصوبہ، 1 ہفتہ وار پلان۔ نمونہ، یہ پلان ابتدائی رہنمائی کے لیے ہے۔ صبح 10 منٹ مائنڈ فلنس، ہلکی ورزش، متوازن ناشتہ دیں۔ کام کو چھوٹے حصوں میں تقسیم کریں۔ پامودورو تکنیک استعمال کریں سے پہلے 15 منٹ سانس کی مشق، چہل قدم۔ شام، روزنامچہ نویسی 10 منٹ۔ 3 اونچے چیزوں کا نکرا، الیکٹرانکس 1 گھنٹہ پہلے بند کریں۔ آرام دیں، نیند کی کوشش۔ خاندان اور دوستوں کے لیے مشورہ، اگر آپ کے گھر والا دوست پریشان ہے سنیں، تنقید نہ کریں اور ان کے جذبات کو تسلیم کریں۔ مدد کے لیے ماہر نفسیات ڈاکٹر کے پاس لے جانے میں تعاون کریں۔ ہنگامی علامات میں فوری طبی مدد حاصل کریں۔ خلاصہ اور نتیجہ، پریشانی زندگی کا حصہ ہو سکتی ہے، مگر مستقل شدید پریشانی کو نظر انداز کرنا نقصان دہ ثابت ہو سکتا ہے۔ خوش قسمتی سے اس کے بہت سے حل موجود ہیں۔ روزمرہ کی ورزش اور صحت مند خوراک، نیند کی بہتری، سانس اور مائنڈ فلنس تکنیکات، منظم سوچ اور روزنامچہ نویسی، سماجی حمایت، اور جب ضرورت ہو تو پیشہ ورانہ علاج۔ روحان اور مذہبی
عمل بھی اندرونی سکون کے لیے اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ سب سے بڑی بات مدد مانگنا کمزوری نہیں بلکہ بہادری ہے۔ اگر آپ کا کوئی عزیز شدید پریشانی محسوس کر رہا ہے تو فوری طور پر ماہرین سے رابطہ کریں اور یاد رکھیں کہ معمولی قدم بھی بڑے فرق لا سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہیں تو میں اسی موضوع پر ایک گائیڈ روزانہ کی روٹین کر دے سکتا ہوں کا اب کسی مخصوص انداز، مثلاً مذہبی حوالوں کے ساتھ، نفسیاتی اصولوں کے ساتھ، عملی سرگرمیوں کے ساتھ میں مزید تفصیل چاہتے ہیں۔ پریشانی کا حل تعارف۔ پریشانی اینگزائٹی آج کے دور کا عام مسئلہ بن چکا ہے۔ روزمرہ کی زندگی کی مصروفیات، معاشی دباؤ، خاندانی تناؤ، کام کی جگہ کی تقاضائیں اور مستقبل کی غیر یقینیوں نے انسانوں کے دلوں میں بے چینی پیدا کر دی ہے۔ پریشان صرف دماغی یا جذباتی حالت نہیں رہ گئی بلکہ جسمانی علامات، روابط میں رکاوٹ اور مجموعی معاون زندگی کو متاثر کرنے والی قوت بن چکی ہے۔ اس مضمون میں ہم پریشانی کی وجوہات، اس کے اثرات اور عملی نفسیاتی، روحانی اور طبی حوالے سے حل تفصیل سے پیش کریں گے تاکہ قاری ایک منظم، قابل عمل اور طویل المدتی حکمت عملی اپنا سکے۔ پریشانی کی نوعیت اور نشانیاں۔ پریشانی کے متعدد چہرے ہوتے ہیں۔ کچھ لوگ بار بار فکر میں ڈوبے رہتے ہیں، کچھ کے دل کی دھڑکن تیز ہو جاتی ہے، سانس لینے میں دشواری، پسینہ آنا، ہاتھ کانپنا، نیند میں خلل، بھوک کا گھٹ جانا، بڑھ جانا ہے سب اس کے جسمانی مظاہر ہیں۔ ذہنی سطح پر پریشانی کی وجہ سے توجہ مرکوز کرنے میں کمی، منفی خیالات کا آنا، خود اعتمادی کا کم ہونا اور تعلقات میں کشیدگی پیدا ہو سکتی ہے۔ اگر پریشانی طویل ہو تو ڈپریشن، سماجی انزاتی، انہمام قلب جیسے سنگین مسائل کا خطرہ بڑھ جاتا ہے۔ پریشان کی بنیادی وجوہات ایک فطری اور جینیاتی عناصر۔ بعض افراد میں فطری رجحان ہوتا ہے کہ وہ زندگی کے خطرات اور ممکنہ مسائل کو زیادہ شدت سے محسوس کر خاندان میں اگر کسی کو بار بار پریشانی رہی ہو تو اس کا اثر آئندہ نسلوں پر بھی پڑ سکتا ہے۔ دو ماحولیاتی عوامل، غربت، بے روزگاری، خوف، عدم تحفظ، خاندانی نااتفاقی اور سماجی دباؤ۔ پریشانی کی عام وجوہات اور خاص طور پر نوجوان اور نوجوان بالغوں میں تعلیمی اور پیشہ ورانہ ہتھوڑے کا دباؤ پریشانی کو بھڑکا سکتا ہے۔ 3 عادات زندگی، نیند کی کمی، غلط تغذیہ، زیادہ کیفین، منشیات کا استعمال، جسمانی سرگرمیوں کی کمی، یہ سب چیزیں دماغی کیمیا میں عدم توازن پیدا کر کے پریشانی کی شدت بڑھا دیتی ہیں۔ 4 نفسیاتی عوامل، ماضی کے ترمے، بچے پن کی تکلیف دہ یادیں، شناختی بگاڑ، مثلاً خود کو کمتر سمجھنا اور بار منفی سوچیں، یہ عوامل پریشانی کو جڑ پکڑنے دیتے ہیں۔ 5 صحت کے مسائل، بعض طبی حالات جیسے تائرائیڈ کی خرابی، دل کی بیماریاں اور کچھ دوائیں بھی پریشانی کی وجہ بن سکتی۔ پریشان کے نقصانات، پریشانی اگر بروقت کنٹرول نہ ہو تو یہ فرد کے تمام شعبۂ حیات کو متاثر کرتی ہے۔ کام پر کارکردگی گنر سکتی ہے، رشتے ٹوٹ سکتے ہیں، جسمانی صحت متاثر ہو سکتی ہے اور زندگی کا عمومی مزاج اداس اور بے چین رہتا ہے۔ اس کے علاوہ معاشرہ بھی پریشان فرد کو سمجھنے میں ناکام رہتا ہے، جو فرد کے لیے اکیلا پن اور مزید تشویش کا باعث بنتا ہے۔ پریشانی کے حل، ایک جامع حکمت عملی۔ پریشانی کے حل کے لیے واحد نسخہ ہر کسی پر برابر لاگو نہیں کیا جا سکتا۔ ہر فرد کی زندگی، روحانی اور جسمانی حالت اور حالات مختلف ہوتے ہیں، اس لیے بہترین طریقہ ایک مربوط منصوبہ ہے جس میں روزمرہ کی عادات، ذہنی مشقیں، سماجی تعاون، روحانیت اور ضرورت پڑنے پر طبی مدد شامل ہو۔ ایک علم اور شعور، پریشانی کو پہچاننا سب سے پہلا قدم خود کی تربیت اور شعور ہے۔ جب انسان اپنی پریشانی کی نوعیت، اس کے محرکات اور اپنے رد عمل کو سمجھ لیتا ہے تو وہ کنٹرول حاصل کرنے کے قابل ہوتا ہے۔ روزنامہ ڈائری رکھیں، کون سی صورت حال میں پریشانی بڑھتی ہے، کون سے خیالات بار بار آتے ہیں، کن مقامات اور لوگوں کے ساتھ رہنے سے فرق پڑتا ہے۔ یہ سادہ مشق آپ کو پیٹرن سمجھنے میں مدد دے گی اور حل تلاش کرنا آسان ہوگا۔ 2 سانس اور جسمانی آرام کی تکنیکیں۔ سانس کی مشقیں، بریدنگ ایکسرسائزز فوراً اثر دیتی ہیں جب پریشان چھوٹیے بڑے تو گہری سانسیں لیں، آہستگی سے ناک سے سانس لیں، 4 تک گنیں، 2 سیکنڈ روکیں، پھر آہستہ آہستہ منہ سے خارج کریں، 6 تک گنیں۔ یہ عمل دل کی دھڑکن کو معمول پر لاتا اور اعصابی نظام کو پرسکون کرتا ہے۔ پریکٹیکل تکنیکیں، مسل ریلیکسیشن، پیش قدمی سے پٹھوں کا ریلیکس کرنا بھی بہتر ہے، پاؤں سے شروع کر کے پورے جسم کے پٹھوں کو تناؤ کے بعد چھوڑنا۔ 3 ذہنی مشقیں، مائنڈ فلنس
और शनाख्ती तब्दीली। एक माइंडफुलनेस मौजूदा लम्हे में मुकम्मल तवज्जो मरकूज करने की कोशिश करें। जब आप माजी या मुस्तकबिल के खौफ में गिर जाएं तो अपने सांस अपने चारों अतराफ की अशिया पर ध्यान मरकूज कर रोजाना 10 से 20 मिनट की माइंडफुलनेस प्रैक्टिस आपकी इज़्तिराबी हालत को कम कर सकती है। तो कॉग्निटिव बिहेवियरल थेरेपी (CBT) की तकनीक। ये तरीका आपके मनफी ख्यालात को शनाख्त करके उन्हें मंतिकी और हकीकत पसंदाना ख्यालात से बदलता है। मिसाल के तौर पर अगर आप बार बार सोचते हैं कि मैं नाकाम हो जाएगा, तो इस सोच का चैलेंज करें। सबूत क्या है? माजी में कौन सी कामयाबियां हैं? क्या ये सोच मंतिकी है या मुबालगा आराई? इस जैसे सवालात ज़हन को हकीकत की तरफ लाते हैं। 3 सोच की वक्फाकारी। जब मनफी ख्याल आए तो एक मखसूस लफ्ज़ या तस्वीर का इस्तेमाल करके खुद को रोकें और फिर किसी मुस्बत याद आहल की तरफ मुंतकिल करें। 4 जिस्मानी सरगर्मी और नींद। वर्जिश। रोज़ाना हल्की से मुतदिल वर्जिश 30 मिनट वॉक, दौड़, योगा दिमाग में एंडोर्फिन्स पैदा करती है जो मिजाज को बेहतर बनाती। वर्जिश न सिर्फ फौरी तौर पर परेशानी घटाती है बल्कि तवील मुद्दत में मुज़ाहमत भी बढ़ाती है। 2 नींद। बाकायदा नींद की आदत बनाएं। रोज़ाना एक ही वक्त पर सोना और जागना। सोने से पहले इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस की मिकदार कम करना और कैफीन/नींद बिगाड़ने वाली चीज़ों से पराउज़नी की कमी परेशानी को बढ़ाती है और तवज्जो कम करती है। 5 खुराक और केमिकल बैलेंस। 1 सेहतग़िज़ा। मुतवाज़िन ग़िज़ा, फल, सब्जियां, प्रोटीन और सेहतमंद चिकनाई दिमागी सेहत के लिए ज़रूरी हैं। ओमेगा-3 फैटी एसिड्स विटामिन्स और मिनरल्स बर्न कीमिया को बेहतर रखते हैं। 2 कैफीन और नशा आवर अशिया से परहेज़। ज़्यादा काफ़ी, चाय, सिगरेट और अल्कोहल की ज़्यादती परेशानी को बढ़ा सकती है। मखसूस लोगों में कैफीन ही पेलज़न और बेचैनी का सबब बन सकती है। 3 दवाएं। बाज़ सूरतों में माहिर नफ्सियात डॉक्टर एंटी एंग्जाइटी दवाएं तजवीज़ कर सकते हैं। ये आर्जी या तवील मुद्दती हो सकती हैं, लेकिन दवाओं का इस्तेमाल हमेशा माहिरीन की निगरानी में होना चाहिए। खुद से दवा लेना खतरनाक हो सकता है। 6 समाजी राब्ते और सपोर्ट सिस्टम। अकेलापन परेशानी को गहरा करता है, इसलिए रिश्तेदारों, दोस्तों और सपोर्ट ग्रुप्स से बात करें। अपने जज्बात और खौफ का इजहार करने से कसीर बार बोझ हल्का हो जाता है। अगर मुमकिन हो तो किसी करीबी शख्स के साथ खिले दिल से शेयर करें या ऑनलाइन कम्युनिटीज़ में शामिल हों जहां लोग इसी सूरत-ए-हाल से गुजरे हों। ग्रुप थेरेपी भी फ़ायदेमंद साबित हो सकती है। 7 रोज़मर्रा की मंसूबाबंदी और वक्त का इंतज़ाम। परेशानी अक्सर बेतरतीबी और कामों के बोझ से पैदा होती है। छोटे और मुमकिना अहदाफ मुकर्रर करें। कामों को तरजीह दें और बड़े टास्क को छोटे हिस्सों में तकसीम करें। तो क्या होगा वाली फ़िक्र के बजाय अब मैं क्या कर सकता हूँ पर फोकस करें। इससे पावर और कंट्रोल का एहसास बढ़ता है। 8 रूहानी पहलू और दुआ। हमारी सकाफत में रूहानी नुक्ताए नज़र से परेशानी का हल अहमियत रखता है। नमाज, दुआ और कुरान मजीद के मुताला से सुकून मिलता है। रेशीनते खुदा को मजबूत करने से इंसान की फिक्र में कमी आती है और उम्मीद बहाल होती है। साथ ही साजगार लोगों और उलमा से मशवरा लेने से भी हौसला मिलता है। रूहानी मशक़ें। रोज़ाना शुक्रगुजारी की आदत। छोटी छोटी नेमतों पर ध्यान देना और सब्र की तरबियत ज़हनी इस्तेहकाम में मदद देती है। 9 पेशा वराना मदद की ज़रूरत कब है? अगर आपकी परेशानी रोज़मर्रा की ज़िंदगी, काम और रिश्तों को नुमायां तौर पर मुतासिर कर रही है या आपके पास खुद को नुकसान पहुंचाने के ख़यालात हैं, तो फ़ौरन माहिर नफ्सियात साइकोथेरापिस्ट डॉक्टर से राब्ता करें। पेशा वराना थेरापी मखसूस तकनीकें या अद्वियात बहुत मुअस्सिर साबित हो सकती हैं। उन्हीं वजूहात की बना पर शिराकत दारी करना निहायत ज़रूरी है। कुछ लोग सोचते हैं कि मैं खुद ठीक कर लूँगा। ये सच भी हो सकता है, मगर जब परेशानी शदीद अतूल पकड़ जाए तो प्रोफेशनल मदद वक्त और ज़िंदगी दोनों बचा सकती है। अमल मंसूबा। 30 रोज़ा चैलेंज। रोज़ बारोज़ करना आसान कदम। नीचे एक मुख्तसर 30 रोज़ा मंसूबा दिया जा रहा है जिसे अपनाने से परेशानी में वाज़े कमी महसूस हो सकती है। हर दिन छोटा मगर मुस्तकिल अमल अपनाएं। दिन 1 7 रोज़ाना 10 मिनट माइंडफुलनेस सांस की मशक़ें। सुबह और रात नींद का शेड्यूल बना। दिन 8 14 रोज़ाना 20 मिनट वॉक, हल्की वर्जिश। रोज़नामा डायरी जारी रखें। कैफीन कम करें। दिन 15 21 CBT की एक तकनीक अपनाएं।
مثلا منفی خیال پر سوال پوچھیں، کسی دوست یا رشتہ دار سے ہفتے میں ایک بار گفتگو مقرر کریں۔ دن 22-30 روحانی مشق میں اضافہ، شکر گزاری کی لسٹ روزانہ لکھیں، اگر ضرورت محسوس ہو تو پروفیشنل کنسلٹیشن شیڈول کریں۔ یہ چھوٹے مگر پاداش عمل آپ کے اندر نظم، خود ارادی اور خود شناسی کریں گی۔ غلط فہمیاں اور ان کا جواب۔ ایک پریشانیاں صرف کمزور لوگ محسوس کرتے ہیں۔ غلط پریشانی ایک نیورو بایولوجیکل اور ماحولیاتی رد عمل ہے۔ یہ کسی کی کمزوری نہیں بلکہ ایک انسانی حالت ہے جسے سمجھ کر حل کیا جا سکتا ہے۔ 2 صرف دعا اور صرف دوائیں ہی کافی ہیں۔ بہترین نتائج اکثر متعدد طریقوں کے ملاپ سے آتے ہیں۔ روحانی، نفسیاتی اور طبی مدد کا امتزاج۔ 3 اگر میں تھراپی میں جاؤں گا تو لوگ سمجھیں گے مجھ میں خرابی ہے۔ ذہنی صحت کی دیکھ بھال بھی جسمانی صحت جیسی اہمیت رکھتی ہے۔ آج کل بہت سے کامیاب لوگ تھراپی سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ خلاصہ اور نتیجہ، پریشانی ایک عمومی مگر قابل علاج صورتحال ہے۔ اس کا حل صرف ایک راستہ نہیں بلکہ کئی راستوں کا مجموعہ ہے۔ علم و شعور، سانس و ریلیکسیشن تکنیکیں، مائنڈ فلنس، جسمانی ورزش، مناسب نیند و غذا، سماجی سپورٹ، روحانی وابستگی، اور اگر ضرورت پڑے تو پیشہ ورانہ مدد۔ ایک کامیاب حکمت عملی وہی ہے جو مستقل مزاجی کے ساتھ اپنائی جائے۔ چھوٹے قدم، روزانہ کی مشقیں اور اپنی حالت کو سمجھ کر مناسب عمل کرنا۔ اگر آپ چاہیں تو میں آپ کے لیے ایک مخصوص 30 یا 60 روزہ پلان تیار کر دوں جس میں روزانہ کی ٹاسک لسٹ، سانس اور مائنڈ فلنس مشقیں، خوراک و نیند کے اصول، اور اگر ضروری ہو تو ماہرین کی تلاش کے لیے رہنمائی شامل ہو۔ براہ کرم بتائیں۔ اللہ آپ کو سکون اور ہمت دے۔